अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल व करम से सब खैर आफियत से होंगे और सभी अपनी गार्डनिंग में मगन होंगे। तो फ्रेंड्स, जब हम गार्डनिंग करते हैं तो अपने गार्डनिंग के शौक़ को लेके परमानेंट प्लांट्स, सीजनल प्लांट्स और वेजिटेबल गार्डन हम जब अरेंज करते हैं तो बदलते हुए वक्त के साथ, बदलते हुए मौसमों के साथ अपने प्लांट्स को स्टेबल रखना काफ़ी मुश्किल हो जाता है, क्योंकि बदलते हुए मौसमों का जो असर है वो हमारे प्लांट्स पे भी नज़र आता है। तो हम अपने प्लांट्स को बदलते हुए मौसमों में किस तरह से सेव रख सकते हैं, किस तरह इनको ख़राब होने से बचा सकते हैं, क्योंकि जो सीजनल प्लांट्स होते हैं उनके लिए तो हमें ये करना होता है कि जब मौसम चेंज हुआ, जो प्लांट हमारे सीज़न के साथ ख़त्म हो रहे हैं, जल रहे हैं, यानी कि उनका टाइम पूरा हो गया है, तो उनको हमने पॉट्स में से निकाल देना होता है और मिट्टी को 1-2 दिन की धूप लगवा के तो उसके अंदर थोड़ा सा फर्टिलाइज़र और फंजीसाइड वगैरह और ऐड करके तो हमें दोबारा से पॉट भर लेने होते हैं और जो मौसम आ रहा होता है उसी की मुनासबत से हमने पौधे लगा लेने होते हैं। लेकिन जो परमानेंट प्लांट्स होते हैं, जिनको गार्डनिंग का शौक़ होता है, उनकी कोशिश होती है कि हमारे पास ऐसे पौधे हों जो कि सारा साल गार्डन को सरसब्ज़ बना के रखें। तो उनको अपने पास सर्दी के मौसम में हम किस तरह से बचा सकते हैं मौसम की शिद्दत से, क्योंकि जब ओस पड़ती है, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा लो हो जाता है तो प्लांट्स जो हैं वो आहिस्ता आहिस्ता ख़राब होने शुरू हो जाते हैं। तो क्या ऐसा करें कि कम से कम मौसम का असर हमारे प्लांट्स के ऊपर हो और जो हमारा गार्डन है वो हरा भरा और सरसब्ज़ नज़र आए। तो आज इसी टॉपिक में मैं बात करूंगी आपके साथ, तो कुछ टिप्स शेयर करूंगी और अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगी। तो जो भी बहन भाई मेरे चैनल पे न्यू हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि जो भी वीडियो नया आए उसका नोटिफिकेशन फ़ौरन आप तक पहुँच जाए। जी तो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करेंगे मनी प्लांट पे, क्योंकि मनी प्लांट ऐसा पौधा है जो कि मोस्टली घरों में आपको नज़र आएगा, कोई और प्लांट्स हों या ना हों, ये एक ऐसा कॉमन प्लांट है जो सभी के पास आपको नज़र आता है। तो इसको हमने शदीद सर्दी से किस तरह से बचाना है? सबसे पहले तो आपने ये करना है कि आपके जो इंडोर प्लांट्स हैं या आप परमानेंट प्लांट्स कह लें, तो उनके ऊपर आपने कोशिश करनी है कि रात के टाइम शेड ज़रूर हो, क्योंकि अगर डायरेक्ट ओस पड़ती है तो प्लांट्स के लीव्स जो हैं वो बहुत तेज़ी से जलते हैं और बाज़ औक़ात प्लांट्स ख़त्म भी हो जाते हैं। तो मनी प्लांट हो गया, मोन्स्टेरा हो गया, मोन्स्टेरा की कई वैरायटीज़ होती हैं, एग्लोनीमा और पीस लिली हो गया, फिलोडेंड्रॉन की कई वैरायटीज़ हो गई। इसके अलावा एलिफेंटियर प्लांट हो गया और सिंगोनियम प्लांट्स की बहुत सी वैरायटीज़ हम अपने पास जमा करते हैं। अपने प्लांट्स को इंक्रीज़ करते करते कई खूबसूरत वैरायटीज़ हम ऐड कर लेते हैं अपने गार्डन में। तो इन पे सबसे पहले तो आपने शेड करना है कि नेट वगैरह का इंतज़ाम कर लें आप, या आप, मैं शायद पहली वीडियो में मैं बता चुकी हूँ कि आप कोई भी पुरानी बेड शीट्स का इस्तेमाल कर सकते हैं जो यूज़लेस हों। उसके अलावा आप पॉलीथीन के पॉली हाउस बना के तो उनके अंदर भी अपने प्लांट्स को अरेंज कर सकते हैं, और अगर प्लांट्स कम हैं तो उनको आप ऐसी जगह पे रख दें जहाँ पे ऊपर शेड वगैरह हो, तो उसके नीचे आप अपने प्लांट्स को अरेंज कर लें। तो काफ़ी हद तक जो आपके प्लांट्स हैं वो मौसम की शिद्दत से बच सकते हैं। और पास पास करके अपने प्लांट्स को रख दें ताकि सर्दी के मौसम में भी ये एक दूसरे के साथ मिलजुल के रहें और खुश रहें और सर्दी को कम फील करें। क्योंकि मुझे लगता है जिस तरह से गर्मी के मौसम में प्लांट्स को जब हम झुंड की सूरत में रखते हैं, तो इसी तरह अगर सर्दी के मौसम में भी इनको थोड़ा पास पास करके रख दिया जाए तो काफ़ी हद तक प्लांट्स हमारे बच जाते हैं। बस इस बात का ध्यान रखना है कि प्लांट्स के लीव्स जो भी एक एक दो करके पीले होते नज़र आए, उनको आप साथ के साथ रिमूव करते जाएं ताकि प्लांट देखने में खुशनुमा नज़र आए, ना कि भद्दा भद्दा सा और गंदा नज़र आए, और ऐसा ना हो कि लीव्स येलो हो के गिरते रहें और नीचे फिर फंगस लग जाए प्लांट्स को, पॉट्स के अंदर अगर गिरते रहें लीव्स। क्योंकि अगर हमें प्लांट्स का शौक़ है तो ये जो प्लांट्स होते हैं इनकी भी हमें बच्चों की तरह से केयर करनी होती है, बदलते हुए मौसमों में इनका ख्याल रखना होता है। तो वैसे भी ये एक तरह से इनके सोने का टाइम है, रेस्टिंग पीरियड है, इनका डोरमेंसी पीरियड है।
تو اس کو نہ تو ہم نے بہت زیادہ فرٹیلائزر دینا ہے اور نہ ہی بہت زیادہ پانی کی ضرورت ہوتی ہے. تو جب آپ دیکھیں کہ آپ کے جو پلانٹس ہیں ان کا جو مٹی کا سرفس ایریا ہے وہ سوکھا ہوا ہے تو پھر پانی دیں. گیلی مٹی پہ بار بار آپ نے پانی بالکل نہیں دینا. اس کے علاوہ ہم نے اس بات کا خیال رکھنا ہے اور اس بات کو یقینی بنانا ہے کہ ہمارے جو اگر پلانٹس پاٹس کے اندر لگے ہوئے ہیں, گملوں میں لگے ہوئے ہیں, تو نیچے سے جو ڈرینیج ہول ہے وہ کھلا ہے, کیونکہ ایسے موسم میں بعض اوقات بارشیں بھی شروع ہو جاتی ہیں. ایک ٹھنڈ زیادہ ہوتی ہے, دوسرا پلانٹس کو اوور واٹرنگ ہوگی تو ہمارے پلانٹس کا جو خراب ہونے کے چانسز ہوتے ہیں وہ زیادہ ہو جاتے ہیں. تو سردی کے موسم میں پانی دیکھ بھال کے سوچ سمجھ کے دینا ہے اور ممکن ہو تو اچھی طرح سے آپ فنگر سے چیک کر کے تو پھر پانی دیں. اور اپنے پلانٹس کو اس ٹائم پہ کھاد کوئی نہیں دینی ہم نے. ہاں, جو فلاورنگ پلانٹس ہیں موسم کے لحاظ سے ان کو ہم نے ٹائملی کھاد بھی دینی ہے اور ان کا خیال بھی رکھنا ہے, ان کی گڑائی بھی بار بار کرنی ہے. تو یہ جو پلانٹس ہیں ان کو سردی کے موسم میں کھاد وغیرہ دینے کی ضرورت نہیں ہوتی, کیونکہ آلریڈی ہم اکتوبر نومبر میں اپنے پلانٹس کو کھاد دے چکے ہیں. تو اب ان کو صرف ہم نے بچانا ہے سردی سے. ان کے اوپر شیڈ کر کے, ان کے پانی کا خیال کر کے, ان کے ڈرینیج ہول وغیرہ کھلے ہوئے ہونے چاہیے اچھی طرح سے, اور ان کی صفائی ستھرائی کا خیال رکھے. کیونکہ اگر پلانٹس کے جو لیوز ہیں وہ پوٹس کے اندر گرتے رہیں گے تو فنگس زیادہ لگے گی, اور اوور واٹرنگ سے پلانٹس کی روٹس جو ہیں وہ روٹ راٹ کا شکار ہو جائیں گی, گل جائیں گی, یا پلانٹ جو ہے اس کی سٹیم گلنا شروع ہو جاتی ہے اور گلتے گلتے پھر سارے کا سارا پلانٹ ختم ہو جاتا ہے. اور جیسے آگے دسمبر کا مہینہ شروع ہو رہا ہے تو دسمبر کے مہینے میں پلانٹس کی اگر آپ چاہیں تو پروپوگیشن پولیتھین کے اندر کر سکتے ہیں یا پولی ہاؤس میں کر سکتے ہیں, یا آپ اپنے پلانٹس کو اندر رکھ کے جہاں پہ آپ ٹمپریچر مینٹین رکھ سکتے ہوں ایسی جگہ پہ ان کی پروپوگیشن کر سکتے ہیں, ان کی کٹنگز وغیرہ لگا کے آپ سیٹ کر سکتے ہیں. لیکن ایسے اگر بالکل کھلے میں آپ کے پلانٹس پڑے ہیں تو پھر کوشش کریں کہ آپ پلانٹس کو ریسٹ کرنے دیں, ان کو چھیڑے مت, نہ ان کو پروپوگیٹ کرنا ہے, نہ ہم نے ان کی بار بار گڑائی کرنی ہے. بس مہینے میں ایک دفعہ یا 15 دن میں ایک دفعہ گڑائی کرتے رہیں تاکہ روٹس کو ایریشن اچھی ملتی رہے. اور دھوپ کے ٹائم جب ٹمپریچر تھوڑا نارمل ہوتا ہے تو پلانٹس ہلکی پھلکی دھوپ بھی لے لیں, تو ان کو جو فوٹو سنتھسس کا عمل ہے وہ کرنے کے بعد ان میں تھوڑی جان سی آ جاتی ہے اور پلانٹس کا جو سروائیول ریٹ ہے وہ تھوڑا بڑھ جاتا ہے. تو باقی پلانٹس کی طرح کولیس پلانٹ کو بھی میں تو پرماننٹ پلانٹ ہی سمجھتی ہوں. وجہ یہ ہے کہ میں ان کو کچھ دنوں کے بعد کٹنگ سے لگاتی رہتی ہوں, جس کی وجہ سے الحمدللہ کے پلانٹس آپ کو پورا سال ہی میرے گارڈن میں ہرے بھرے اور خوبصورت نظر آتے رہتے ہیں. ایسے ہی اسپائڈر پلانٹ ہو گیا, سینسیویریا ہو گیا, اور سنگونیم پلانٹ ہے, رسکس پلانٹ ہے. جتنے بھی پلانٹس ہیں ان کو آپ نے اسی طریقے سے کیئر کرنا ہے کہ ان کے اوپر آپ نے شیڈ کر کے رکھنا ہے اور اوور واٹرنگ سے بچانا ہے. ہفتے میں یا 10 دن میں ایک دفعہ کوشش کریں کہ پلانٹس کے اوپر شاورنگ کر کے ان کو پانی دے دیں تاکہ جو بھی ڈسٹ وغیرہ لیوز کے اوپر جمع ہوئی ہو وہ ختم ہو جائے, وہ صاف ہو جائے گی. تو پلانٹس آپ کے خوبصورت نکھرے نکھرے بھی نظر آئیں گے, اور فوٹو سنتھسس کا عمل کرنے کے بعد پلانٹس میں خوراک کی کمی نہیں ہوتی, اور پلانٹس زیادہ دیر تک بچے رہتے ہیں ٹھنڈ کے موسم میں بھی اور گرمی کے موسم میں بھی. ویسے بھی سردی کے موسم میں جو لوکیشن ہوتی ہے وہ بہت زیادہ میٹر کرتی ہے, اور اگر ڈائریکٹ اوس پڑتی ہے پلانٹس کے اوپر تو پلانٹس یوں 1 سے 2 دن میں ہی جل جاتے ہیں کہ آپ کو خود یقین نہیں آئے گا کہ یہ میرے اپنے ہی پلانٹس ہیں. صرف آپ نے ان کو ڈائریکٹ اوس سے بچانا ہے اور پانی کا خیال رکھنا ہے, فرٹیلائزر کوئی نہیں دینا. اور کولیس پلانٹ آپ کو نظر آ رہا ہوگا آج کل ویسے بھی کتنا کلرفل سا شیڈ آ رہا ہے ان کے اندر, کیونکہ کولیس پلانٹ کو سردی کا موسم پسند ہوتا ہے اس طرح کا, لیکن فوگ اس کو پسند نہیں ہوتی. تو جب دن میں اس کے اوپر دھوپ پڑتی ہے اور شام میں رات میں یہ اوس سے بچ جاتے ہیں تو یہ پلانٹ آپ کے پاس آسانی کے ساتھ پورا سال, یا یوں سمجھیے کہ سردی کا سیزن بہت ہی آسانی سے یہ سروائیو کرتے رہیں گے. اور آپ جب بھی دیکھیں کہ آپ کے پلانٹس کی کٹنگ وغیرہ ہونے والی ہے یا پروننگ ہونے والی ہے تو تھوڑے تھوڑے سے آپ کے جو پلانٹس ہیں ان کو اس طرح سے چھوٹی چھوٹی سی کٹنگ لیں 2-3 انچ کی, اور ان کو لگا کے گملے کے اندر اس کے اوپر شاپر چڑھا دیں. اور شاپر کوشش کریں کہ ٹرانسپیرنٹ ہو, جس طرح کے یہ والے وائٹ کلر کے شاپر ہوتے ہیں.
تو اس طرح پلانٹس جو ہیں وہ اپنی جرمینیشن بھی سٹارٹ کر لیتے ہیں، ان کی روٹس بھی بن جاتی ہیں اور سردی سے بھی بچ جاتے ہیں۔ تو امید کرتی ہوں کہ آج کا جو ویڈیو ہے یہ آپ کو اپنے پیارے پیارے سے کیوٹ سے پلانٹس کو سردی کے موسم میں بچانے کے لیے ہیلپ فل ثابت ہوگا انشاءاللہ۔ اگر آپ ان ٹپس پہ اور ٹرکس پہ عمل کریں گے تو آپ بھی اپنے پلانٹس کو میری طرح ہرا بھرا اور خوبصورت رکھ سکیں گے، کیونکہ میرے آج کا یہ والا ویڈیو بنانے کا مقصد یہی تھا کہ میں اپنا ایکسپیرینس آپ سب کے ساتھ شیئر کروں تاکہ آپ بھی اپنے پلانٹس کو سردی سے محفوظ کر سکیں۔ تو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملیں گے کسی اور ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ہیپی گارڈننگ، اللہ حافظ۔